يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والمطمئنين والحمد لله رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين. عليك وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين. अल्लाह तबारक व तआला हम्द व सना और इमामुल अंबिया ताजदार अंबिया जनाब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मुबारक बदरबार गौहरबार चे हादी दुरूद व सलाम अर्ज़ कौल नबादा मुअज़्ज़ज़ो ईमानदारानो तेरी जुमे तमा ये हुज़ूर गौसुल आज़म महबूब सुल्हानी शाहबाज़ लामकानी गौस समदानी जनाब सैयदना शेख अब्दुल क़ादिर जीलानी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मुबारक फजीलत शानवार भी दिलाए अवनन मुबारक जुमे छिबा ज़त हसुक मुख्चे रब कायनात वलियानो नक्श बयानम चिदा महबूबान चिदे खुदाए महबूबान दी दो दे जिंदगी चे चरंगा किरदार अपना उगड़ाई और चरंगे बदेम के मखबान दे जिंदगी तेरा खड़ी दे बहावाला सारा नंजुमे मुबारक छिपा ये जो मागुजात बैनवल सादत हासिलाऊँ अल्लाह दे हक बैनवल तौफीक नसीब की और बैनवल आबाद रब्बे कायनात दे मुश्तोर और विदुन को था अमल तौफीक नसीब की आमीन वमा तौफीक इल्ला बिल्लाह। कदरदानो रब्बे कायनात बख्बल अज़ीम किताब कुरान मजीद फुरकान हमीद इरशाद फरमाई व इबादुर्रहमानिल्लज़ीना चे रहमान
बंदगान हागदी यमशून अलल अर्द हौना चिकला दो पदेम सके बांध शोरी हौनन नुडेर मटा आवडेर संजीदा पदेम सके बांधे गर्जी वइदा खातबहुमुल जाहिलूना आओ चिकला बे हो बंदगान होता जाहिलान टकराव सी जाहिलान मुखातब सी क़ालू सलामा बे अल्लाह दा बंदगान हो तवाई सलाम दी तरबान दी बहस मुबासा मरसर कवा सलामा बस बता दे सलामी को दगजी बांधे खबर प्रेज दा मख्त अल्लाह फरमाई वल्लज़ीन यबीतून लिरब्बिहिम दा हागा खलक दी चे कम खपल रब दे पार शपे तेरवी सुज्जदा व क़ियामा सजदो और क़याम को हालत चे अल्लाह दा बंदगान जिंदगी और रजिश पे दा से तेरवी डेर सादगी सरा और डेर आजजी सरा और डेर आजिज़ बांधे पदेम के बांधे गर्जी पमसे के बांधे चिकला शूरी गुरूर तकबुर पढ़ाई न कभी जाहिलानो सरा बहस मुबासे तकरारू न कभी और जिकलश पसी ब्या दो रब्बे कायनात बबारगा चे उदरी टोल अशपा कला सजदे कई कला रुकुगान कई कला क़याम कई पदा से हालात चे दो जिंदगी तेरी शी पदव आयत चे वा इबादुर रहमान रब्बे कायनात रहमान टकाए इस्तेमाल कराए दा याद सा तो अल्लाह वाल ज़ाती नाम आगा सिर्फ यो अल्लाह दा अल्लाह दे अल्लाह तबारक व तआला रब्बे कायनात ज़ाती नाम दा रहमान रहीम करीम गफ्फार सत्तार दा टोल नामुना दे रब्बे कायनात सिफती नामुना दी रहमान टोलो सिफती नामोचे आला नाम दा और टोलो सिफती नामो बांधे दा नाम फौकियत लरी ज़का चे अल्लाह रहमान दा अल्लाह रहीम दा और कुरान चे बेशुमार मकामात बांधे दा द्वाड़ा अल्लाह सिफतुना दा नामुना बयान सली दी बिस्मिल्लाह शरीफ चे दा द्वाड़ा अल्लाह सिफतुना बयान सली दी बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाह बनाम बांधे शुरू कम चेकम ढेर मेहरबान दा रहमान दा और रहीम दा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम ब्या दालता दा द्वाड़ा दे अल्लाह सिफती नामुना इस्तेमाल सली दी हदीस शरीफ चे दा खबर मौजूद दा अर्रहमान फिद दुनिया व रहीम फिल आखिरा अल्लाह रहमान दुनिया चे दा और रहीम ब आखिरत ची दुनिया चे रहमान मेहरबान अदा से दा चे काफिरानो तो रोजी मिलाओ कीजी नेकानो तो मिलाओ कीजी बदकारानो तो मिलाओ कीजी
कदाए वड़े गुनाह कई, कदाए घटे गुनाह कई, कदाए मुसलमान दा, कदाए काफिर दा, कदाए मुशरिक दा, कदाए यहूदी मजूसी दा, हर ही वो बंदा बांधे दे दुनिया चे रब्बे कायनात रहमान मेहरबानी आमदा खुयाद सातो क़यामत को रजे बांधे हशर मैदान चे रब्बे कायनात दा सिफत चे रहीमी सिफत दा तब इजहार बकीजी क़यामत को रजे बांधे नन खो दुनिया चे काफिरान का अल्लाह न मानी रोजी ब्या वर्के मुसलमानान का रजिश पे गुना हुन के अल्लाह रोजी ब्या हम वर्के मुनाफिकान को रसूलुल्लाह मुबारक मानी ईमान न रहे अल्लाह रोजी ब्या हम वर्के मेहरबानी आमदा वाड़ बांधे घट बांधे मुसलमान बांधे काफिर बांधे नेक बांधे बद बांधे हो क़यामत को रजे बांधे दा से बनी क़यामत को रजे बांधे काफिरानों दे पारा मेहरबानी और रहीमी पदो बंदे रहम कवना दा बनी अल्लाह हुक्म भाई फरिश्तों दा काफिरान दा मुनाफिकान दा मुशरिकान दा मजूसियान दा यहूद व नसारा दा टोल जहन्नम तौर वाचो दुनिया चे जनो मनल मां नबियान रसूलान नो मनली मां किताबों बांधी ईमान नो रावड़े शबत तकदीर बांधी ईमान नो रावड़े लिहाजा दा उनिसो और जहन्नम ते और वाचो रब्बे कायनात दुनिया चे रहमान चे माने द ढेर ज्याद रहम कौन है नुदग सिफत इजहार दे दुनिया ची कीजी और रहीम ची दे अल्लाह सिफत दा दग इजहार बा क़यामत को रजे बांधे कीजी कदरदानो नक्शे दे अल्लाह वलियानो वाला अल्लाह महबूब बंदगानो वाला कुरान चे दा बयान सला चे व इबादुर रहमानिल्लज़ीना यमशूना अलल अर्दि हौना अल्लाह फरमाई रहमान बंदगान हागा दी चे कला पदेम सके बांधे शूरी हौना ढेर मटा मटा पदेम सके बांधे दो कदम दई दो पदेम सके बांधे गुरूर सरा तकबुर सरा पदेम सके बांधे हट दरमी सरा जिंदगी न तेरे अल्लाह फरमाई हाउना ढेर मटा मटा पदेम सके बांधे दो कदम दई चरंगे दई वारो ईमानदारानो हजरत दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम समानदाम बारान की शीन खुश्क सालिदा कहत सालिदा तेहगे ज़माने खलक परेशान दी लगा चिनन चरंग कुमुड़ बांधे वख्तरों से बारानू नस्ताम दुआ गाने वाड़ू या अल्लाह रहमत बारान बांधे नाजिल के या अल्लाह रहमत बांधे वके हो कदरदानो ईमानदारानो अल्लाह मडेर नाराज कड़ाए दाम जिंदगी बार नन प मुआशरे चे हर तरफ तहर गुनाह लगे आदाम हर जन्म लगे आदाम चेरता जनागानी दी चेरता कत्लू नदी चेरता डाकी दी चेरता पैसा तो बांधे हमले दी चेरता दरवाग दी चेरता फ्राड नदी हर तरफ तहर गुनाह मौजूद दाम दे रब्बे कायनात नाराजगी एहसास नन्नस्ताम दास हमें व ज़माना दाम दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक मौजूद दाम बारान की जीब खलक परेशान दीम दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो या नबी अल्लाह दुआ वाड़ा च रब्बे कायनात मुर्बान रहमत बारान नाजिल की दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम खल्को दा फरमाई ए दे अल्लाह बंदगानो ए दे रब्बे कायनात मनन को सबा सबूर तबर वज़ो मैदान दाम सबा सबूर तबा
نرجو التبا نماز استسقا باران طلب دے پارا اللہ نبا دعاگانی غاڑو چکل سبا سہر سلائم خلق تیار سلو بڑاگان تیار دی جوانان تیار دی مشمان تیار دی ڈیرے پاجسی سرام ڈیرے پڑھیں کی ساری سرام پدیم سکے باندے کرسی زروچے خفقان موجود دام بستر کو باندے رب کائنات ناراض کی احساس دو تماسو سیجی جنگل طرف تروان دی التبل منج کئیں دعا بغاڑی اللہ رحمت باران ارباد نازل کے داود علیہ السلام خلق روان کری دی اللہ عظیم نبی دام رب کائنات عظیم پیغمبر دام نو چکل نیم سفر اکڑلائے داود علیہ السلام خلق تمخروان ہونائے اے دی اللہ بندگانو واپس وکرزو کورو طرف تروان سو دعائیں دکڑے باران پارائے نفل دکڑی خلق حیران دی یا نبی اللہ لاس خم پور تکڑی ندی یا نبی اللہ اللہ نخم ما فی پشت ندا یا نبی اللہ نفل خم کڑی ندی چپ وجبان دے دے حکمت اور راز چشیدہ چھ مشتدغ سے اڈر کوین چھ واپس لاڑ سو بران دعان غاڑو بران نفل نکو داود علیہ السلام فرمائی اے دے اللہ بندگانو پدیم سکے باندے اڑو کایوں میں شاہدام حق فریاد ماوار ودلائے میں شاہدام لاسی پور تکڑی دی اللہ نہ دعا غاڑی یا اللہ دائتا بندگان الروان دی یا اللہ داسیاں کاران الروان دی رب العالمین تو خوب دو خلق باندے رحمت باران نازل کا یا اللہ بل رحمت قطرے اسمان پر نازل کا داود علیہ السلام فرمائی اے دی اللہ بندگانو میری فریاد ماوار ودلائے میری دعا ماوار ودلا اللہ ببارگاہ چی دعا وکڑلا رب کائنات دعا قبول کڑلا اے ماں بندگانو اے ماں منن کو واپس روان سو کورو طرف تا چکل کورو ترسیجو رب کائنات بپتا سو باندخ پن رحمت باران نازل کی اللہ بپتا سو باندے باران نازل کی لان سو کورو تا ندا اللہ عظیم نبی عظیم پیغمبر دے سلیمان علیہ السلام مبارک والد سے آغا دیر پاچسی سرا پائن کی ساری سرا رب کائنات نہ دعا غشتر دے پر اخبر قوم روان کڑا نو چکلا اللہ بندگان کو امسکے باندے بشیش دے پترب باندے نپاری جی امسکے اوزیدون کی کمزوری حقیر مخلوق باندے دو نظری او دا ہم معلوم مسئلہ چکلا یو داود علیہ السلام خدا نبی دا دعا یو میں جائے غاڑی فریاد یو میں جائے کبھی داود علیہ السلام تا دا ہم پتہ لگیڑی جی میں جائے چوائی اوڑو کا یو میں جائے دا کمزورہ میں جائے دا اللہ نبی تا پتہ لگیڑی جی میں جائے چوائی او صرف پتہ نہ ورطا لگی دا ہم پتہ ورطا لگی چے میں جائے پتہ وقت باندے کم الفاظوں سا رب کائنات نفریات کہیں آپ خبروں باندے پیاج بے چکل داود علیہ السلام شان دادا داود علیہ السلام عظمت دادا چی میجی پہ خبر باندے پیاجی میجی فریاد دا ارویدر ایسی بے چکل داود علیہ السلام سردار دا حضرت محمد مصطفیٰ دا حق شان عظمت بچو رہی دغا وجد رسول اللہ مبارک پخبر زندگی چے رسول اللہ مبارک وطن ارکش ہم راغلی دی فریادون ورطا کڑی دی رسول اللہ مبارک فریادون عربی دری دی رسول اللہ خواتا اوشان ہم راغلی دی اوشان و فریادون ورطا کڑی دی رسول اللہ مبارک فریادون عربی دری دی پورتا ہوا بادی شوریدون کی مرغان رسول اللہ خواتا راغلی دی رسول اللہ تا فریاد کڑی دی رسول اللہ مبارک فریاد عربی دلائی
रसूलुल्लाह मुबारक शान बैडेर आला दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम सरदार दा टोल नबियानो इमाम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा दा औदाद क़दरदानो पता ही अल्लाह चे पदेम ज़के मुख बांधे चशा पैदा करी थी यो दासी शाय नस्ता चे हागा अल्लाह बे फ़ायदे पैदा कराएगा चे चोर शयान दी चोर मखलूक़ात दी चे बकम रंग बकम ढंग की दी यो दासी शाय नस्ता चे अल्लाह बेमकसद पैदा कराएगा किताबों लिखली दी यो बादशाह लतीफ़ मिजाज नरम मिजाज बादशाहान हमेशा दे पर नरमी खुश है नरमी बिस्तरे खुश है सहूलत वाला ज़िंदगी खुश है नुदय बारह सैर पर रवान सलाए नजिकला सैर पर गरस रदाय उवतला नुलारी चे चशांगे और मीजी वकत दा तोर तोर मीजी घट घट मीजी नजिकला दा वकतल नुदाल ते व खबरा उकड़ला वीने चे अल्लाह दा चिश पर पैदा कवल दा में जयो मकसद गरज तो शायदा दो फायदा कम अदा दो जरूरत कम हुआ अल्लाह दा चिश पर पैदा कर हम मगरूर बादशाह लखलेना दे अल्लाह नाराजगी वाले कलीमे हुआ तले चकला दा कलीमे हुआ तले लखलेना रवान दा बादशाह मुख्त दुड़ा वाला शेते चोट वरा लाए शे जख्मिसला चिकला जख्मिसला जख्म में बढ़ाओ के दलाए दुनिया तबीबानो हकीमानो डॉक्टरानो बाने उशोरे दलाए टोरो डॉक्टरानो उड़ते दा डेरा मोहल्ले का बीमारी दा खतरनाक बीमारी दा इलाज नामुमकिन दा लिहाजा मर के इंतजार कर वो दर्जे दलाए उशोरे दलाए पनाम बाने हकीम न प्रेट दा बोलाए पता बोला के दला फलान की मुल्क के हकीम दा फलान की मुल्क के डॉक्टर दा मुआलिज मौजूद दा खुदा बकर से दलाए और हर हकीम हर तबीब दा वेला दे बीमारी इलाज दे नामुमकिन दा नसी हल के दलाए लगन जमाने चे कैंसर बीमारी दा शुगर बीमारी दा डॉक्टरान वही बस गुजारा बकिया मुकम्मल तौर पर खात्मा दो बीमारी गानो वाला नामुमकिन अदा कदरदानो ईमानदारानो दा बादशाह पल जिंदगी ना उम्मीद असलाए बादशाह ता डॉक्टरान वाइश टिक के दल दे नस्ताम हकीमान वाइश के दल दे नस्ताम बादशाह डेर खतरनाक बीमारी दाम नो बादशाह कोर च मौजूद दाम गले चियो दे अल्लाह वाल बंद करसी हागा हकीम दाम ऐलान करें ए दे अल्लाह बंदगानो कता सुजे चोक बीमारी अल्लाह पर फजल सराम बीमारानो इलाज का वलायसाम बीमारानो ताम अल्लाह को हुक्म बांधे शिफावर का वलायसाम कचोक बीमारी कचोक तकलीफ ची रब्बे कायनात माते यो हुनर फंदरा कणाए दाम दा ऐलान डॉक्टर का वलाय हमेशा दे पारा बीमारान डॉक्टरानो पुश्तने के पते के और डॉक्टरानो खबरें अरवी बीमार सड़ा पदक तजस्सुस की चेरे दासे डॉक्टर बन के मिंदे चिदाय मां पो बीमारी बांधे पोईसी मां तदा से दवाई रा की चे खुदा में उठ सर जोड़ की नो बादशाह चे खबर वार वेदला ऐलान कीजिए चौकस्ता बीमार चौकस्ता से तकलीफ चे अल्लाह को इज़्ज़त से इलाज को बांधे का खुदा शिफावर की बादशाह कसान उठकर बोला रवेले वर्षोदा हकीम रा बोलो मा ख्वाता बादशाह ख्वाता है हाजिर करनाए बादशाह वर दवाई तबीब मुकोरा मां पबशे बांधे जख्म दाम औदा जख्म में उरज पोरज बांधे मख्तरवान दाम ए तबीबाम पमज़के मखबांदे नामवर डॉक्टर मां प्रे नशलाएं खोचेरी इलाज तरीके बांधे मां वाल डॉक्टर पोई नस्लाएं मां बांधे हकीम पोई नस्लाएं मां तसही दवा मिलाओ नस्लाम
कचेर तमा पक्षे बांधे प्याशे तबीब उर्तवाई बादशाह कुर्बान देता बीमारी इलाज से कवल ऐसा खो अल्लाह वालियो मखलूक दाम शांगे और मेशी दी तोर तोर कमजोरी मेशी दी ताबा माता पुकारी जी बादशाही लिवा अल्लाह दा चिश्माना पैदा करी दी दो पैदाइश मकसद शायदा दो कम फायदा दाम रब्बी कायनात पकड़ चिरा गलायदा अल्लाह और शवीम चे बादशाह मादा मखलूक चिश्माना पैदा करायदा तब दग हिकमत माने नवे पोय नने तात से हिकमत तरशम हकीम वाई ए बादशाह चेरे शांगे उर्मी जिमा पकार दी बादशाह अड़ रोकड़न वजीरान उतम मशिरान उतम वे बासल वेले चिचो गिरमिंद की रब्बे कायनात पर फजल सरडेर दौलत पर इनाम चिवर कम बतौर इनाम बडेर दौलत वर्गम खोजी जो गिरमिंद की आगा कमजोर मखलूक चीटा बादशाह वीली चिदा अल्लाह चिश पर पैदा कराए नो कसान शूरी गर्जी चेरे चाहते मिलाओ के जिनो यो यतीम बचाएदा हक सरदा जो मौजूद दी नो हागा वजीरान उर्तवाई मशुमदा बलर मुश्तरान के बादशाह न उठती दी पकार मदी मुश्तबा इनाम को बांधे मिलाओ सी हागा उर्तवाई वाले चित्ता उससे इनाम दरगे के बेजोर जी माते रह की शबा नहीं न हग मशहूम मर्द बादशाह था बादशाह ढेर ज्यादा दौलतुन हक तवरकल माँ मुसीबत ते हल कलाए नो जिकले हकीम तवरलो हकीम उर्तवाई दा बटोल स्वजो दा जिकमी हिरीदी दा बताता पटे तौर बांधे पर जख्म जी बांधे तर मुड़ू रब्बे कायनात बताता दो हीरो को जरिए सर शिफा दर के नो जिकला हागा में जो हिरी जोड़े कड़ले और पहक जख्म जानो बांधी उमर चले रब्बे कायनात पर फजल सरा बादशाह तसिहत मिला उसने दौलतुन वर्कल माल वर्कल आए ढेर ज्यादा अशरफी वर्कले नो कदरदान ईमानदारों खबरे मकसद में दादा अल्लाह ची चशह पैदा करी दी हार ची चशह दी कमज़ के मखमान दे कहागा म्यासी दी कहागा मजान दी कहागा स्पीदी कहागा खुरूना दी कहागा जनावर दी कहागा हैवानात दी कहागा नबातात दी हार ची चशह दी दा टोल च रब्बे कायनात हिकमतुन मौजूद थी बेशुमार हिकमतुन मौजूद थी खुदा माए पे हिकमतों बने प्यार किताबों निकली दे हारून रशीद दे ज़माने खलीफा दा और दस्तरखान में नास्त वजीरान सरनास थी नुदाय खुराक के और यो मच त बार बार कला पर वाश चीने कला पर पजी चीने कला पर गंजे दा कला यो तरफ चाय मीटर गया कला बल तरफ तवर की नो बार बार हम मच राजी पदबाने चीनी जी नो दा हुआ यार दा मच तंग गई अल्लाह चे दा मखलूक नए पैदा करे बे बशा बकानो नो अल तो यो वजीर होशियार हो समझदार है ईमानदार है और तवाई बादशाह अल्लाह दाम मचान तासो बांधे मगरूर बादशाहान गुरूर खत्म करो पारे पैदा करी दी तासो पदेम से के बांधे गर्जो गुरूर न डक गर्जो तकबर न डक गर्जो जे मां बादशाही पे इंसाना न बांधे दा मां बादशाही पदे सुबह बांधे दा पद मज बांधे में दा रब्बे कायनात यो उड़ू की मखलूक मुकाबला तासो का बोला है नसो वो मच मुकाबला का बोला है नसो और हदीस मतलब देर को मच पर हवाला सरा मसला दादा चिकला खुराक शीता मच और वाची दी मच नो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक हदीस हुजूर फरमाई फीहि शिफाउन व फीहि दाउन मा उम्मतानो मच व वजरदी व कम चिरदी वचे खुदा शिफाई शिदा वचे खुदा बीमारी शिदा मच व कम चिरदी यो कम चर्चे शिफा दा वचे बीमारी दा और दाम मच दोरो होशियार दा चिकला खुराक शीता और आचीजी शिफा वाल वजर पोरतनी बोलाई आगा बीमारी वाल वजर शीचे डूबे शरबत चे डूबे चे डूबे सालन चे डूबे हागा वजर हागा कम चर्चे कम बीमारी वाली हुजूर फरमाई चिकला मच में खुराक शीता और आचीजी बेता से वगो तब्या वर को ब्याय पच डूब को
چې کم چر پورته نیولای هغه هغو خوراک شي چې ډوب کو هغه بیماری چې کمې مچ کمچر چې وا چې کله شفا ول کمچر هغه شي چې ډوب کو حضور فرمایي خدای به شفا ور دراولې بیماری به ورنه وباس بیماری ورنه لاړ سي او شفا ور ترایسي دا مسله ده چې مچ دو کمچر دی وچی بیماری ده وچی شفا ده او مچ همیشه ده پاره چې کله خوراک شي ته راچیږي نو دای شفا ول کمچر پورته نیولای او بیماری ول کمچر اخشي چې ډوبای حضور فرمایي تاسو شفا ول پچی ډوب کو هغه بیماری به ورنه لاړ سي او شفا به ورته راشي نو قدردان ایماندارانو خبره مې دات کوله چې رب کائنات محبوب بندگان کم دي محبوب بندگانو اوله نقشه دادا چې کله دو په دې ځکه باندې ګرځي عاجزی سرا انکساری سرا زندگی تیروي چاته جن ورته ای په دې ځکه باندې ډېر مټه مټه شوري او ډېر عاجزی سره زندگی تیروي غرور نه کوي تکبر نه کوي فخر نه کوي بڑائی نه کوي پسړه چې خدا خوف او عاجزی موجود دی دومره خبره دوم صفت الله قران چې دا بیان کړای وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا اللہ فرمائی ما نیک بندگان هغه دي چې کله دوته جاهلان راشي جاهلان کډې وړې غلط خبره ور سره کوي بیا ما بندگان بحث نه ور سره کوي ما بندگان تکرار نه ور سره کوي وای قالوا سلاما اے بندا تب دور خبرو باندې پیاړې معاف مکه پریمشدا تجه چوای وایا مختدا سره په دو مسلو باندې زباس مباسن کوما دای الله نیک بندگانو صفت دا چې دو جاهلانو سره مباحثه نه کوي باسونه نه کوي قربان صدی مرشد عظیم عقیده عظیم امامنا امام اہل سنت مجدد دین و ملت امام اشرا احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمه الله مبارک دیوی موقع باندې یو خط را لای او خط چې چا ډېر اشکنجا ورته لیکلې وي دای چاته لیکلې وي د زمانه حق عظیم امام تا چې ایوی میاسه چې مکمل قران یاد کړای دا دای حق عظیم امام ته لیکلې وي چې کله دای مکه معظمه چې چینس دلای اتو غنټو چې رسول الله مبارک علم باندې دور عظیم کتاب لیکل چې عربیان ورته حیران وو هغه عظیم امام پسې خبرې کړې وي بدر دې ورته ویلی وو نو حضرت مولانا ظفر الدین بہاری رحمه الله مبارک دا خط چې کله خلاص کولای اعلی حضرت صاحب بیا ادبی کړي والا حضرت صاحب پسې کنجا کړي وي او ډېر بدر دې ورته ویلی وو نو دا پریشان سلای ویله حضور امام اهل سنت وایدا خدا پسې ژغېدلای دا تا ته دا ویلی دي دا خبره تر لیکلې دي امام اهل سنت خاموش تا لاړه یو صندوق یو بکسیر واخیستلا او هغه اخلاص کړلا او هغه خطونه روباسه ویله دا وایا نو چې کله هغه خطونه ګوري چا چې لیکلي دي امام الاولیاء چا چې لیکلي دي سید العلماء چا چې لیکلي دي سید المحدثین چا چې لیکلي دي سید المفسرین ویله وګوره یو خط چې ما تشکنجاره غلي دي او دور بشمار درجنو په لحاظ باندې خطونه دي ما ته امام ویل دي ولیان امام طویل دي عالمان امام طویل دي محدثین امام طویل دي مفسرین امام طویل دي کدو کسانو ما شان بیان کړی دا ویله ما شان دا سره بلند سره نه دا او که یو کس ما په ادبی کړی دا نو په یو کس بیا ادبی سره ما شان کم سره نه دا خاموش هو ویله جواب ورکړ نو قدردانو ایماندارانو دا الله وال بندگان دي چې دو پدیم ځکه باندې شوري او ډېر عاجزی انکساری سره زندگی تیرې تو جاهلانو سره جاهلانو باندې نه کیږي جاهلانو سره د دو جهالت دغه خبرو جوابونه نه ورکوي او دریم صفت اللہ فرمائی والذین یبیتون لربهم سجدا وقیاما اللہ فرمائی ما بندگان هغه دي
چې هغه خپل رب د شپې تیروي سجدې او په قیام حالت چې الله ته شپې تیرې په خوبو باندې نه په باټیرانو شنولو باندې نه په کم حالت سجدا او قیاما سجدې کوي او قیام کوي الله ولان چې چور جوړ سلی دي الله ولان چې چور دي دو ټول عمر داسې تیری چې رب ذوالجلال رضا مطابق تیری دو فرض منجونا جمع سرا اولانی صفته اولانی تکبیر سره کړي دو شپې خوبونه نه کوي دو پړکو ګډو باندې خوراکونه نه کوي دو ګناه مجلس طرف ته نه جي دو چې کله زندگی تیرے رواجه رب کائنات په یاد چې رب خوف چې اوسېږي او چې کله شپسي دنیا خلق ودسي نو دو الله ته ودرېږي رب العالمین تل موږ ګناهګارانو ناراضي سي دای الله و دوستان دي گناہ نہ کوي نافرمانی نہ کوي قدردانو ایماندارانو نن ولایت مفهوم باندې خلق پوي نه دي نن وړونی هغه غنو چې کوم دې پیروان زوی اگر چې دا ګناهګارای اگر چې دا فاسقین دای شر سنت برابر موټي برابر نشورې دایل منجو پروان کوي موډوي پلان پیردا پلان والدا کچیر دا پښتنا موډ د داتالی حجویری صاحب مبارک پیرنو کو آی چوک دا حضرت جنید بغدادی رحمه الله مبارک دا چا پښتنا ورنو کړه ویلې جنید لښ خدار تو آیا الله وال دوست چوک دا الله وال ولی چوک دا الله ولی موږ څنګه پیژنو چې دای الله ولی دا دای الله وال دوستا حضرت جنید بغدادی صاحب ډیر ښه خبره بیان کړه ویل امام الکریم واروا ما نه پښتنه وکړه ما په نظر چې الله وال ولی هغه دا الله وال دوست هغه دا چې په ولا سي قرآني او په بل سي مدینه جانان فرمانی یعنی ایولا سے قرآن او بل چې حدیث رسولی مطلب چدا مطلب دا چې دا قدم اخلی هر قدم دول شریعت مطابق چې کله دا چار کله قرآن مطابق کله حدیث مطابق دا چې زندگی تیرے الله قرآن مطابق دا الله حدیث رسول مطابق دا فرمائی دا ولیدا ولی هغه دا ولیان هغه دي پیران هغه دي کاملین هغه دي الله دوستان هغه دي چې کم ګناهونه نه کوي چې کم زندگی روغه تیرے شریعت لمن ټینګانی ولي دنیا خلق ناراضی جی پروا نستا ک پروا د صرف د رب کائنات ناراضگی پروا ده الله ول ولیان چرنګو قدردان ایماندارانو چې چورا الله ولیان تیر دي الله محبوبان تیر دي تو ټول خپل عمرونه رب کائنات په یاد چې زندګیانه تیر کړي پیرانو پیر صاحب مبارک ټولې زندگی چې رسول الله مبارک سنت پریشي نه دي حضور غوث پاک جنانه موږ نامونه اخلو د پنام باندې خیراتونه کوو پروګرامونه کوو اسی دا نامونه نه اخلو اسی تذکرې په ټول عالم اسلام چې نه کیږي دوه بلا زندگی رب کائنات پر وقف کړي وا او رب ذوالجلال په مینه چې خپل جاونه فنا کړي مخته ولیان خو باندې کان وو خو دهغه زمانه بادشاہان باندې کان کتابوں نکلی دی حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ تعالی علیہ مبارک دی حضرت خواجہ بابا فرید الدین گنج شکر وال پیر صاحب مبارک دا پاک پتن وال کم دا دوال پیر صاحب چوک دا خواجہ قطب الدین بختیار کاکی دی چې کلا وفات کیږي نو خپل مریدانو ته ډېر عجیبه باندې یو وصیت کړی مریدان جمع کړي دي دنیا نه پیر صاحب روانېږي مریدانو ته وايي ما مریدانو چې کله زه وفات سم
ما جنازے تبلری نیز دون خلق راجی ایمانداران براجی گنہگاران براجی اے ما مریدان وارو ما جنازے تبہ کس ما امامت پرن مختگو چکم نیکی المنجنے کڑی روزے لرلی المنی ورنہ پاتا سلائے روزنی ورنہ پاتا سلائے داسی اللہ والدوستان بھائی عالمان بھائی بختیار کاغی رحمہ اللہ مبارک فرمائی ما جنازے تبام امامت تبہاغا اللہ والدوستن غاڑو اعلان بکو اے جنازے تراتن کو اللہ بندگانو کچیر تاسو چی چوک دا سے بندائیم چلک میر وجن دائی بالغ سلائیم لہا غیر وجن رواخلام ترنن رجی پوریم ما خستان فرزن مخچے چلور سنت ورنب چلور سنت پریشی نہیں مازدیگر وال چلور سنت پریشی نہیں جمع المون اولانی تکبیر من ورنب پاتا سلائی نہیں دا سے کس چوک ستا کنستا موریدانو اعلان بدا کو او خدا بندگانو وارو یو اعلان پیر صاحب جنازے امامت تہاغا مخترہ سوم چاچے سنت غیر موقع پاتا سلی نہیں چاچے جمل من اولنائے تکبیر پاتا سلائی نہیں نو عالمانو سرون ٹیٹ دی ولیانو سرون ٹیٹ دی خلق پریشان دی بادشاہ نصیحت کڑائے دا ما جنازہ بدا سے اللہ بندہ باندے پڑھاو کو نو یو ویرتا اعلان کیجی چوک بار نراجی بیا اعلان کیجی بیا ہم چوک نراجی تریم ویرتا یو اعلان کیجی وائی اے خلقو نست چیری اللہ والدہ سے بندہ چیدن سنت غیر مؤکدہ مازدیگر وال ما خستان فرزن مختی سنت پات سلی نہیں جمل من پات سلائی نہیں جمل من اولنائی تکبیر پات سلائی نہیں چکل دریمیر اعلان کے دلائن یو ہندوستان بادشاہ دا شمس الدین التمش نام دا دی ہندوستان غٹ بادشاہ دا لستر گنے اوش کی روانی دی شاعت صفو چولان دا ہاں صفو نرچیرین مختر روان دا او دائسن گئے ہوئے لستر گنے اوش کی روانی دی وی اے پیر صاحب مبارکہ دا یو راز اللہ او ما ترمنجو کچیر تا دا حکم نو خدای پسات میں دے قسمی دا راز با دنیا خلقو دا ما ورشکار کڑینو دا راز با ما تر مرٹیں پوری پٹ سات لیو خو پیر صاحب مبارکہ زدی مریدیاں دمی پیرین او دا حکم خلاف ورزی ما کولین اسلام دا بادشاہ دا دی ہندوستان بادشاہ دا اگر آلائن او بادشاہ صاحب مبارک دیکھ پل پیر سے بوالا جنازہ اکڑلا قدردانو ایماندارانو سوچ کہو چکل حق زمانے بادشاہ دورنی کی چیدن جمل من اولنا تکبیر پاتا سلائی نہیں دنماز دیگر وال سنت ما خستان وال سنت پاتا سلی نہیں بیدو نبت تحجد نفلون چرنگ پاتا کیجی دیبت تحجد نفلون دا چرنگ پریٹ دے نو دا حق کا ساندی چلا فرمائی والذین یبیتون لربهم سجدا وقیاما اللہ خبر رب پر دا خلق شپیتے روی قیام و سجدو پہ حالت چی نن عجیبہ حالت لگیا دی پھر سب مجلس جوڑ کڑائی کسان گوڑ ترناس دی موریدان افشے چی منڈی اولا سنا ورجے او خوشے خوشے خبرے پورے بانگ سلے جمع ٹیپ پورے پھر سے پروانی نو دا سی پھر نلاس نیوائی روان دا پھر صاحب دی پھر صاحب زوی دا خوشی رہے موٹی برابر ندا سنتو برابر ندا نو دے دفاع سے کہ معلن شریعت پہ اصطلاح چوائی نو دا سی پھر نلاس نیوائی روان دا چہ دا جیرہ برابر نہیں پھر صاحب گانو باجو مجلس دا عام جی دا گانو باجو مجلس لگا ولائی موریدان ترناز دی قوالی پنام بندی گمراہی لگیائی نو دا سی پھر نلاس نیوائی روان دا جائز ندا
پھر هغه چوک جوړولای سي چې د پخپله باندې نیکی، د پخپله باندې عالمي، د پخپله باندې ګناه نه کوي او د پخپله باندې په سیخې لارې روان او مریدان جان سره جنت والے په لارې باندې روان دي. داسې کس به پیر جوړي. الله دې اهل سنت په حال باندې رحم وکړي. نن چې اهل سنت چوره نقصان کیږي وجه دا ده چې کم پیرانو چې کم تیر دی له دنیا نه دا نیکان وو، د شریعت عالمان وو، متقین وو، پرهیزګار وو، دین باندې خبر وو، عقیدو باندې خبر وو، او نن بس چې ور سبزاده پیر صاحب زوی دین والیو کلا سے ویلای نه، لا عقیدې نه خبر نه، له شریعت علوم نه خبر نه، بس پلار نیکه په نام باندې نظرانی دي او خدمتونه دی لګیا دي. نو قدردانو ایماندارانو اندا دھون تقلید باندې کو دا سره چې بس پلان کیوال پیر زوی دا ډېر نیک پلارې نیکه ډېر نیکو نیکه ته مې سلام دا پلار ته مې سلام دا هغه خو تو پلاران نکان دی چې شایدا لړ دوله پته کو. نو لاسنیوي مقصد دا ده چې سیخه لارې باندې روانه مرید خدای په چې مرید په غلط لارې باندې رواني بیا لاسنیوي مطلب دا ده چې چا لاس ورکیا مطلب دا ده چې پیرا ما ته خو مخ لارې پته نستا جنت لارې پته نستا زه خو گمراهی تیارو چې ډوبیا ګناهو تیارو چې ډوبیا نفس می ګناهو په وجه سره غلی سلای دا سره می زنګان دا ګناهګار لاسونه تا په نیک پاک لاسو چې درکم چې ما تخپل رب ول معرفت ورشوي ما ته جنت والا لار ورشوي ما ګناهو چې کمی راځي ما غلطو مجلسو چې کمی راځي. نو پیری مریدی مقصد دا خدا نو چې کله دې دا مقصد نه پوره کیږي دې پر هغه پیری مریدی نه کنا چې ووټ په ما ترا کوي چونکه ته ما مریدی ووټ په ما ترا کوي تا ما پلاس چلاس راکړې دا اوس ووټ ما ترا کوي نا دې پر پوری پیری مریدی نه روان دي وټونه سوچ سمجھ سره قدم واخلو. چور پارټي دي ټول غدارانی دي دین اسلام والے جانو نہ بچ کو ایمان نہ ون بربادو او چې بیا دانی چې سبا دغه پارټي بیا دوجنو سردار مبارک دین سره غداری غانې کوي او تا وټونه ورکړي چې کم ظلمونه وکړو وکړو بالکل ووټ ما ورکو هیڅ چاته ما ورکو خود دین هغه غدارو پارټیو هم جام نه بچو پی ټی آی ظلمونه مو قتل دا بلباز کرکټ باز چې کم ظلمونه دي رسول الله مبارک عاشقانو باندې وکړه او نورې پارټي شه ته معلومي دي راجیبا چوک وا ډیګیو افرنت تکي چوک په تلابو ولته تکي او چوک په تارو ولته تکي چوک په مټو ولته تکي وسرا خو مټو باندې خپل ایمان نه بربادو نه پېوي مټي باندې و تار باندې و تعالی باندې خپل ایمان به بربادو نه. الله کریم دې مستحق سرا تلګ حق قبل اولو او حق باندې چلے دا توفیق نصیب کی. اللہ کریم دې په دغه خبرو باندې مستعمل توفیق نصیب کی. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.